बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं शुएब खान, अल मनान रोज़गार ऑफिस, मरी रोड, रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूं कि आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी फैमिली समेत खुश खुरों में रखे, अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे, नज़र बस से बचा के रखे और अपने सिवा किसी का मुताज न करे। अल्लाह ताला आपकी गैब से मदद करे, गैब से माली दौलत और रिज़्क़ अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाह का शुक्र है, जितनी वीडियो बना रहा हूँ इंतहाई सोच से ज़्यादा कामयाब जा रही हैं और पूरे पाकिस्तान से लोग मेरे पास आते हैं, काम लेते हैं और मैं उनको काम दे रहा हूँ। आज मैं खुद हैरान हुआ कि दो ख़वातीन मेरे पास आईं। वो एक मदरसे में बच्चों को दीनी तालीम, बच्चियों को पढ़ा रही हैं और मदरसे में उनकी रिहाइश है। उनका ताल्लुक़ अपर दीर से है। तो उन्होंने मेरी वीडियो देखी, मेरे पास बग़ैर फ़ोन किए आई। मैंने उन्हें वेलकम कहा। उन्हें अपने वालिद साहब के लिए और भाई के लिए नौकरी चाहिए थी और उन्होंने कहा है कि शुएब भाई, हमारे अपर दीर में गांव में बहुत सारी बेरोज़गारी है और आपको जैसे कि पता है कि रोज़गार के नाम से बहुत से लोग फ्रॉड कर रहे हैं, झूठ बोलते हैं, कहते कुछ और हैं, दिखाते कुछ और हैं। आपने जितने भी बंदे लगा रहे हैं और हमें भी पता चला है कि आप मस्तनद बात करते हैं, ठोस बात करते हैं, काम पे लगाते हैं, लेटर हेड पे लिख के देते हैं, मोहर लगा के साइन करके और बाकायदा एक तरीक़ाकार के मुताबिक अपने मुलाज़म की सपोर्ट करते हैं, उसको तहफ़्फ़ुज़ भी देते हैं। जी हाँ, मैंने उनका शुक्रिया अदा किया कि उन्होंने मुझ पर ट्रस्ट किया और अल्लाह का शुक्र है, उन्होंने इतना कहा है कि शुएब भाई, हम मदरसे में जब 5 वक्त नमाज़ पढ़ाती हैं और वहाँ पे नमाज़ पढ़ती हैं जो बच्चियाँ भी कुरान हिफ़्ज़ कर रही हैं, हम उनसे आपके लिए दुआ भी कराएंगे। और उन्होंने मेरे विज़िटिंग कार्ड भी लेकर गई और मुझे कहा कि हम अपने गांव से लोगों को भिजवाएंगे। रहती वो रावलपिंडी में है, लेकिन वो कहती हैं हम आपका जो यूट्यूब चैनल की पोस्टें हैं वो हमें भी शेयर किया करें, व्हाट्सएप किया करें और बाकायदा जो आप जो हमारा नाम जो है अपना व्हाट्सएप ग्रुप में मत डालें, लेकिन हम पर्सनल तौर पे आपको व्हाट्सएप अपना पर्सनल दे देते हैं। तो इनबॉक्स हमें कर दिया करें, तमाम पोस्टें, तमाम वीडियो शेयर किया करें। हम अपने जितने भी जानने वाले या जानने वाली हैं उनको आपका पैगाम पहुंचाएंगे और इस नेक काम में आपकी मदद करेंगे। आपने हमें अपनी बहनें कहा है और इंशाअल्लाह हम बहन बन के बताएंगे। और अपने भाई के लिए ये रोज़गार ऑफिस हमारा अपना ऑफिस है आज से, और हम इसकी हर जगह जो है आपका एक अच्छा नाम तासर भी दिया जाएगा और वीडियो भी शेयर की जाएगी और आपका बताया भी जाएगा। तो मैंने उनसे, उन्होंने मुझे व्हाट्सएप दिया, उन्होंने मुझ पर ट्रस्ट किया, मैं उनका बेहद मशकूर हूँ। मेरे लिए हर खातून काबिल एहतराम है। इसी तरह यही अल्लाह का शुक्र है कि मुझ पर हर मर्द, हर औरत, हर बेरोज़गार ट्रस्ट करते हैं। मेरे एक बहुत ही अच्छे भाई हैं, वो एक मेरे पास आए, एक दफ़ा आए, वो वीडियो देखकर मेरे पास आए। सिंध हाउस में तैनात हैं वो और अहम ओहदे पर तैनात हैं और उनका ताल्लुक़ जो है वो केपी से है, केपीके से है। तो वो भी मेरे पास एक दफ़ा आए, मिले, बैठे, चाय पी, अच्छी गुफ्तगू हुई। अब वो भी मुझे कहते हैं कि क्वाट का रख और केपी से मैं आपको बंदे लाजमी दिया करूँगा। आज भी उन्होंने कॉल की, उन्होंने कल कहा कि मेरा कोई बंदा आ रहा है, आपने उसे लगा देना है। मैंने उन्हें बता दिया कि जी बिल्कुल लगाऊंगा और अच्छी जगह पे लगाता हूँ, क्योंकि मेरे नज़दीक सब बराबर है।
اسی طرح میرے پاس بہت سارے سرکاری و نیم سرکاری افسران بھی ہیں جو مجھے، جن کے گاؤں میں بہت سے لوگ بے روزگار ہیں، بہت سے مرد خواتین بے روزگار ہیں، وہ مجھے کہتے ہیں کہ ہمارے بندے آپ سیٹ کریں۔ میں الحمدللہ ان کے ٹرسٹ پر پورا اترتا ہوں اور ان کو کوئی شکایت کا موقع نہیں دیتا، اور الحمدللہ ڈنکے کی چوٹ پر نہ صرف ان کو گج وج کے 10 منٹ میں ملازمت دیتا ہوں، بلکہ ان کے لیے میں ہر وقت جب تک وہ نوکری کرتے رہتے ہیں میں ان کا سپورٹ بن کے سپورٹ کرتا ہوں، ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملاتا ہوں، ان کے ساتھ ہاتھ میں ہاتھ ملاتا ہوں اور ان کا بھرپور ساتھ دیتا ہوں، اور ان کی عزت نفس کا خاص خیال رکھتا ہوں۔ یہ سب اس وجہ سے ممکن ہے، میں کوئی لاڈلا نہیں ہوں، نہ میرے ساتھ سرخاب کے پر لگے ہیں۔ یہ سب اور سب درود ابراہیمی کے کمالات ہیں، کمال ہے کہ، اور اس کی کرم نوازی ہے درود ابراہیمی کی، کہ میں درود پاک کا ورد کرتا ہوں، اللہ کا، نبی کا، اس کے نبیوں اور اس کے پیغمبروں کا، اس کے ولیوں کا نام لیتا ہوں، ذکر کرتا ہوں، اسی کے نام سے صبح لے کر اٹھتا ہوں، انہی کا نام لے کر صبح رات کو سوتا ہوں، اسی کے نام سے دفتر صبح آتا کھولتا ہوں، اور اسی کے نام پہ جو ہے ہر وقت چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اللہ کا درود پاک کا ورد کرتا رہتا ہوں۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے ایسی جگہوں سے میرے لیے راستے کھول رہا ہے، اور اللہ کی مہربانی اتنی مجھ پہ کرم نوازی اور نوازشات ہیں، کرم نوازی ہیں کہ مجھے پتہ ہی نہیں لگتا، نہ میں سوچ رکھتا ہوں، نہ میں اتنا سوچتا ہوں، نہ میں اتنی بحث کرتا ہوں، کوئی پتہ نہیں ہوتا، اچانک فون آتا ہے کسی اور کہتے ہیں کہ ہمیں بندہ چاہیے، ہمیں ملازم چاہیے، ہمیں ملازمت چاہیے، ہمیں ملازمین چاہیے، اور اسی طرح جو ہے نئی رائے کھلتی ہیں، کچھ بھائی دوست ساتھی مشورے بھی دیتے ہیں، کچھ تنقید بھی کرتے ہیں۔ مشورہ دینا بھی اچھی بات ہے، تنقید کرنا بھی اچھی بات ہے، اگر آپ تنقید کریں گے تو میری اصلاح ہوگی، میں تنقید کو برا بالکل نہیں مناتا، لیکن تنقید ہونی چاہیے، تنقید در حسد نہیں ہونا چاہیے، جیلسی نہیں ہونی چاہیے، جیلس پن کے اندر جو ہے نا وہ منافقت آ جاتی ہے، اور منافقت جو ہے وہ کسی بھی کلمہ گو کو پسند نہیں ہے، اور نہ دین میں نہ اسلام میں منافقت کو پسند کیا جاتا ہے۔ جو دل میں منافقت رکھتا ہے، جو کسی کے بارے میں بری سوچ رکھتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ شرک کے قریب ہے، وہ دلوں کے حال بہتر جانتا ہے، جس نے پیدا کیا، جس کے پاس جانا، جو وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، عزت اور ذلت اللہ سبحانہ تعالیٰ نیلی چھتری والے کے ہاتھ میں ہے، اور شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رزق کا معاملہ اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے۔ میرے پاس آج اچانک ہی کوئی 8-10 ویکنسیاں میاں بیوی کے لیے آ گئی ہیں، راولپنڈی میں بھی ہیں، اسلام آباد میں بھی ہیں، گوجرانوالہ میں بھی ہیں۔ میاں بیوی ہوں ان کو میں مختلف جگہوں پہ لگاؤں گا، اور صحیح مستحق ہوں جن کو نوکری چاہیے ہو۔ نک چڑھے میاں بیوی مجھے نہیں چاہیے، ناز نخرے والے میاں بیوی مجھے نہیں چاہیے، فیشنیبل مجھے میاں بیوی نہیں چاہیے، دیسی دیہاتی پینڈو کام کرنے والے، پیٹ کا دوزخ بھرنے والے، اور پیٹ کا دوزخ بھر کر اپنا اور اپنے بال بچوں کا پیٹ پالنے والے، اور اس کے حلال کمانے والے، اور محنت کر کے کھانے والے، محنت مشقت پر یقین رکھنے والے، وہ میاں بیوی مجھے چاہیے۔ ان کا 1 یا 2 بچے بھی ہو جائیں تو میں ان کو پنڈی اسلام آباد میں لگاؤں گا،
गुजराने में भी लगाऊंगा। बहुत से मेरे पास मियाँ बीवी के लिए जॉब है, 3 टाइम खाना भी मिलेगा, रिहाइश भी मिलेगी, इस तो नफ्स भी मजरूनी होगी, घर जैसा माहौल मिलेगा, अपनों जैसा माहौल मिलेगा। पूरे पाकिस्तान से मियाँ बीवी जो काम करने वाले हों, सिर्फ व्हाट्सएप चलाने वाले, बातें करने वाले, नाज नखरे, नुक्ता चीनी, कीड़े निकालने वाले, अपने पे तकब्बर, अपने आप को बहुत बड़ा चालाक समझने वाले, उनसे मैं पेशगी मांगना चाहता हूँ। बात मैं साफ़ करता हूँ, साफ़ करनी चाहिए। खुली डुले माहौल का मैं आदी हूँ, खुली डुली बात करता हूँ, खुली किताब की तरह हूँ। जिस तरह मैं ज़ुबान से जो बोलता हूँ, उसी तरह दिल में भी वही चीज़ मैं अपने अंदर रखता हूँ। दिमाग में भी अच्छी सोच रखता हूँ, डिसिप्लिन का पाबंद हूँ, गलत बात बर्दाश्त नहीं करता, झूठ बर्दाश्त नहीं करता, और सबको एक ही तराजू में तोलता हूँ। एक ही नज़र से, एक ही जाविये से, एक ही रुख से मैं देखता हूँ। बहुत से लोग, माएँ, बहनें, बुजुर्ग, साथी, दोस्त मेरी इन बातों को, इस आदत को अच्छा भी समझते हैं और बहुत को बुरा भी लगता है। जिनको अच्छा लगता है उनकी अज़मत को सलाम, और जिनको बुरा लगता है उनकी अज़मत को दोनों हाथों से सलाम। मेरा कुछ नहीं जाता। जो रिस्क अल्लाह सुब्हाना ताला नीली छतरी वाले ने मेरे नसीब में लिखा है, मुझे मिलेगा। जो आपके नसीब में लिखा है वो आपको मिलेगा। जो रात कब्र में है कोई माई का लाल बाहर नहीं कर सकता, और जो बाहर है वो कोई माई का लाल कब्र में नहीं कर सकता। अच्छे अमाल का आदी हूँ, अच्छी सोच का आदी हूँ। नज़रिया ये होता है कि हर गरीब के घर का चूल्हा जले, हर गरीब का बाइज़्ज़त रोज़गार हो, हर गरीब मुलाज़म जो मुलाजमत करने वाला उसे वक्त पे तनख्वाह मिले, वक्त पे छुट्टी मिले, अपनाइयत का एहसास मालकान के अंदर हो, मुलाजम के भी अंदर हो, मुलाजमीन के अंदर वफादारी का जो है वो जज्बा हो, और अल्लाह ताला किसी भी गरीब को, बेरोज़गार को, तंगदस्त को, और किसी भी ऐसे शख्स को मांगने वाला, यानी कि हाथ फैला के मांगने वाला और दरख्वास्त करके मांगने वाला, किसी मुसलमान, किसी अमीर के आगे रिक्वेस्ट करके मांगने वाला वो न बनाए, बल्कि अल्लाह ताला हर गरीब को इतना दे कि उसका हाथ देने वालों में से शामिल हो, लेने वालों में से शामिल ना हो। यही नज़रिया है। अल्लाह ताला हर गरीब के घर का चूल्हा जलता रखे और हर सफ़ेद पोश की सफ़ेद पोशी का भरम कायम रखे इस महंगाई के दौर में। पूरे पाकिस्तान से कोई बेरोज़गार है, कोई अनपढ़ है, कोई नातजुर्बेकार है, किसी भी उम्र के हिस्से का है, पंजाबी है, बलोची है, सिंधी है, पठान है, किसी भी सूबे का है, किसी भी ज़िले का है, किसी भी मौज़े का है, किसी भी चक का है, किसी भी तहसील का है, बेशुमार मुलाज़िमें मेरे पास हैं, बेशुमार। ठीक है। एक ख़ास बात यहाँ पे मैं बताऊँगा,
جب بھی میرے پاس ملازمت کے لیے آئیں، اصل شناختی کارڈ، 2 پاسپورٹ سائز تصویر، اپنے ضرورت کے کپڑے اور بستر، اپنا بستر لازمی لے کر آئیں۔ یہ آپ کے لیے بہت ضروری ہے، یہاں آ کر پھر آپ کو پریشانی کا سامنا تاکہ نہ کرنا پڑے۔ 10 منٹ میں کام پہ لگانا میرا کام ہے، ٹھیک ہے۔ بے شمار ملازمتیں ہیں، بے شمار، سال کے 365 دنوں میں بے شمار ملازمیں ہیں۔ راولپنڈی، اسلام آباد کے تمام روزگار آفس جو ہیں، جو کروڑوں روپے لاکھوں روپے لگا کے بڑے بڑے عالیشان پلازوں میں عالیشان دفاتر سجا کے بیٹھے ہیں، ان کے پاس شاید دعوے سے کہتا ہوں، چیلنج کر کے کہتا ہوں، اتنی ملازمتیں نہیں ہیں جتنی میرے پاس ہیں۔ میں صحافی بھی ہوں، اپنے تعلقات استعمال بھرپور انداز میں کرتا ہوں، اپنے سورسز کا استعمال بھرپور کرتا ہوں، اپنی سلام دعا کا استعمال بھرپور انداز میں کرتا ہوں، اپنے قائم کیے گئے تعلقات کا استعمال لازمی بھرپور کرتا ہوں، اپنے اعلیٰ عہدوں پہ فائز افسران اور جن سے ساتھ میری سلام دعا ہے، ان کے ذریعے میں ویکنسیاں جو ہے وہ تلاش کرتا ہوں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سلسلے میں میری رہنمائی ہر لمحہ کرتا ہے۔ نیت صاف، منزل آسان، بس۔ میاں بیوی کے لیے جن کے 1 بچہ ہے، جن کے 2 بچی ہیں، ٹائم کی پابندی کیا کریں۔ میں انتہائی ٹائم کا سخت پابند ہوں، واٹس ایپ کال اٹینڈ نہیں کرتا، وائس میسیج اٹینڈ نہیں کرتا، SMS کا جواب نہیں دیتا۔ 10 بجے میرا موبائل کھل جاتا ہے، 10 بجے میرا آفس کھل جاتا ہے، 5 بجے میرا آفس بند ہو جاتا ہے، موبائل بند ہو جاتا ہے۔ ٹائم کی پابندی سخت لازمی ہے۔ میں کل بھی کہا تھا ویڈیو میں، آج بھی کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ 5:05 پہ بھی آئیں گے تو میں آپ کو نوکری دینے سے معذرت کر لوں گا، پھر آپ کو رات کسی جگہ باہر ٹھہرنی پڑے گی۔ 0312 50 54 021 زون کا نمبر، 03425 222 666 0342 5 3 دفعہ 2 3 دفعہ 6 میرا یہ جو ڈائنار کا نمبر ہے۔ اور آپ میرے پاس آ سکتے ہیں 0312 50 54 021، اسی پہ میرا واٹس ایپ بنا ہوا ہے۔ میں پھر بتا رہا ہوں، بعد میں مجھ سے ناراض نہ ہوا کریں، واٹس ایپ کال اٹینڈ نہیں کرتا، وائس میسیج کا جواب نہیں دیتا، SMS کا جواب نہیں دیتا، بس، ٹھیک ہے۔ باقی میرا ایک گروپ بنا ہوا ہے، اس گروپ میں ویکنسیاں ڈالتا رہتا ہوں، اور اس گروپس کو ممبران کو وقتاً فوقتاً ریموو بھی کرتا رہتا ہوں۔ یہ میری ایک پرانی عادت ہے، تاکہ کسی کی اجارہ داری گروپ میں جو اچھا نہیں سمجھتا۔ لہٰذا میرے پاس جو بھی آئے، کام کرنے والا آئے، محنتی ہو، نخرے والا نہ آئے۔ جو اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ شعیب خان کے پاس آ کے ملازمت حاصل کر کے تو وہاں پہ ہم دیکھیں گے ماحول کیسا ہے، تو دیکھیں، میرا کام ہے کام پہ لگانا، کام کرنا نہ کرنا آپ کا کام ہے۔ گھر ماں کے ہاتھ کا بنا کھانا، گھر جیسا بستر آپ امریکہ میں بھی چلے جائیں نہیں ملے گا۔ جہاں پہ لگاؤں گا 3 ٹائم کھانا مفت ملے گا، رہائش مفت ملے گی، وقت پہ تنخواہ، وقت پہ چھٹی ملے گی، بس اتنا میں جانتا ہوں۔ ماحول پسند نہیں آتا، دل نہیں لگتا، بہانہ بنا کے چھوڑ جانا، مہینے سے پہلے کوئی تنخواہ آپ کو نہیں ملتی، یہ میں بتا دوں۔ چاہے شاید آپ سمجھتے ہوں کہ دل نہیں لگے گا، ماحول پسند نہیں آئے گا، 2 دن لگا کے، 1 دن لگا کے، 10 دن لگا کے، 12 دن لگا کے، 15 دن لگا کے، 20 دن لگا کے آپ کام چھوڑ دیں گے، اور آپ جتنے دن لگائے ہوں گے اتنے پیسے مل جائیں گے، یہ آپ کی بھول ہے، یہ ناممکن ہے۔
بس یہ میں بتاؤں، پورا مہینہ کریں، انشاءاللہ تنخواہ کی گارنٹی لکھ کے دوں گا۔ مہینہ پورا نہیں کریں گے، نوکری چھوڑ جائیں گے، آپ اپنا نقصان کریں گے، ٹھیک ہے؟ واپسی کا کرایہ بھی کوئی نہیں آپ کو دے گا۔ بات کھری کرتا ہوں، کھلی ڈلی ڈنکے کی چوٹ پہ کرتا ہوں۔ جس نے آنا ہے صبح 10 سے 5 میرا آفس ٹائم۔ شعیب خان کو اجازت دیں۔ آپ میرے یوٹیوب چینل سبسکرائب کرتے ہیں، لوگوں کو بھی کہتے ہیں سبسکرائب کرنے کا، لائک بھی کرتے ہیں، ویڈیو شیئر بھی کرتے ہیں، لوگوں کو میرے فون نمبر بھی دیتے ہیں، میرے بارے میں بتاتے بھی ہیں، اور اس کے علاوہ لوگوں کو میرا ایڈریس بھی لکھ کے دیتے ہیں، اور ویکینسیوں کے بھی بارے میں بتاتے ہیں۔ آپ کی عظمت کو سلام۔ المنان روزگار یوٹیوب چینل، المنان روزگار آفس، یہ صرف میرا ہی نہیں، آپ کا بھی ہے۔ والسلام۔